دے آخری انعامی راؤنڈ کا نام ہی لاج کا کورا لاجواب شوکت مانگا آپ کے حوصلہ افزائی قدر دانی کا تحت دل سے شکریہ تاڑیاں کا رستہ لے جا جی اپنی اپنی جو پاکٹ کو بھی شہر والا شوکت مانگا آئی نے بادما نورا آئی نے بادل بچی آئی نے بادل لڑکے قدرت آپ کے کامنے بیٹا اللہ نے کام نے کافی کافی چیڑے کڑیا پہ پیدا کی ہے اے بادل کڑی ہے بادل بچی موٹر سائیکل چلانے میں لگا شوکت میں گیا